الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. آج ہمارے ہم سے رخصت ہو گئے، آج پوری امت رسول دین ہو گئی، ایک اور جنازہ فاطمہ کے گھر سے اٹھا. جب 19ویں رمضان کو مولا کے سر مبارک پہ ضربت لگی تھی اور آپ کو امام حسن اور امام حسین جب گھر پہ لے کے آئے تو مولا نے کہے بیٹا ان آنے والوں سے کہہ دو کہ یہاں اندر نہ آئے، میں نہیں چاہتا کہ میری یہ حالت میری ماں میری بیٹیاں بہویں دیکھے اور ان نامحرموں کے کانوں میں اس کی آواز جائے. میں کہوں گا مولا زینب کا اتنا احترام، ارے کربلا میں یہی زینب ہوگی بنا چادر کے ہوگی. جب امام گھر پہ آ رہے تھے دیکھا مولا نے کہ امام حسن رو رہے ہیں، امام نے کہا بیٹا حسن تسل، امام کو تسلی دی. جب دیکھا حسین رو رہے ہیں امام نے کہا بیٹا حسین گریا نہ کرو. وہ امام جو کب سے حسن حسین کو صبر کی تلقین کر رہے تھے جب گھر پر پہنچے زینب کی آواز بلند ہوئی. والی جو صبر کر رہا تھا اس نے بھی رونا شروع کیا، ارے زینب کی حالت عریض نہ دیکھی گئی. ارے ہاں اس وقت کیا ہوا ہوگا جب 61 ہجری کا عاشور، ارے بہن 70 قدم کے فاصلے سے دیکھ رہی تھی شمر ملوک حسین کے سر پہ سوار تھا. اجرکم اللہ زادر سارے مصائب کو چھوڑا، مولا کا وہ وقت آ گیا کہ جب مولا کو مولا اس دنیا سے رخصت ہو گئے، آپ کو غسل کفن دیا گیا، شان سے آپ کا جنازہ اٹھا، امام حسن امام حسین نے آپ کا جنازہ اٹھایا، آپ کو لحد آپ کو دفن کر دیا. مولا بے شک آپ کی شہادت عظیم شہادت ہے، آپ کے مصائب بڑے مصائب ہے، لیکن مولا لا یوم قیوم کیا باب دلہ. ارے وہ حسین، ارے 3 دن کا بھوکا پیاسا کربلا کی زمین پہ مارا گیا، نہ کوئی غسل دینے والا تھا نہ کوئی کفن دینے والا تھا. جب مولا نے وصیت کرنا شروع کی تھی اور وصیت کے بعد جب ابن ملجم کو لایا گیا، امام نے دیکھا ملجم کی حالت دیکھنے کہا کہ لگتا ہے یہ پیاسا ہے. مولا نے کہا ان کو پانی دیا جائے، ان کو دودھ دیا جائے. میں کہوں گا مولا آپ نے سب اس کی حالت دیکھ کے کہہ دیا اس کو پانی اس کو دودھ پیش کر دیا، لیکن ہائے وہ عالمات اپنے ہاتھوں میں 6 مہینے کے بچے کو لے کے گئے تھے. ارے سامنے سے کہہ رہے تھے اس بچے کو پانی دے دو، ارے اتنا ہی نہیں 6 مہینے کا بچہ بھی اپنے لب کے ذریعے سے بتا رہا تھا ارے میں پیاسا ہوں مجھے پانی دے دو. امام نے جواب میں پانی تو نہ ملا لیکن 3 شعبے کا تیر 6 مہینے کا بچہ. ارے گلے کو پیوست کرتے ہوئے امام کے ہاتھوں میں لگا. انا للہ وانا الیہ راجعون. رضی اللہ عنہ تسلیم.